السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے۔ چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آل پہ پریس کر دیں، اور یلا کے حوالے سے اگر آپ کو پرچیزنگ چاہیے تو ہم سے رابطہ کر کے لے سکتے ہیں۔ تو جیسا کہ اس ڈائس کے بارے میں دو دن پہلے میں نے ویڈیو اپلوڈ کی تھی کہ یہ ڈائس آنے والا ہے، تو آج یہ ڈائس آ گیا ہے۔ تو نیو ایٹم فلیش سیل میں اس کو ایڈ کیا گیا ہے، نیو ایکٹیویٹی آ چکی ہے جس کا نام ہے سمر سیل، ٹھیک ہے۔ 25 جولائی سے لے کر 31 جولائی تک یہ ایکٹیویٹی چلے گی۔ تو یہ ڈائس تو بعد میں بھی رہے گا، لیکن اس ایکٹیویٹی کے دوران اگر آپ پرچیز کرو گے تو 4680 کا پرچیز ہوگا، بعد میں یہ 11700 کا ہو جائے گا۔ مطلب ہے کہ ابھی 60% آف پہ یہ آپ کو مل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ڈائس کا نام ہے پولر بیئر، یعنی کہ برفانی ریچھ، ٹھیک ہے۔ تو سمپلی آپ اس کو یہاں پہ شاپ نو پہ کلک کر کے پرچیز کر سکتے ہو، اتنی کوئی مشکل بات نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں اس کو پلے کر کے بھی دیکھ لیتے ہیں کہ یہ پلے کیسے ہوتا ہے۔ تو سمپل ہم ڈائسز کے اوپر آ گئے، اس کو پلے کر کے میں دکھا دیتا ہوں۔ تو یہ اس شیپ میں پلے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو باقی ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، اور ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہمارے واٹس ایپ گروپ کا بھی لنک موجود ہے اور ادر بھی لنک ہمارے موجود ہے، جیسے کہ ٹک ٹاک ہو گیا، انسٹاگرام ہو گیا، واٹس ایپ چینل ہو گیا، ٹیلی گرام ہو گیا۔ تو کہیں بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، اور اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔